बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। मोहतरम अमीर जमात इस्लामी हिंद, मोहतरम ज़िम्मेदारान जमात, रुफ़क़ाए किराम, ख़वातीन व हज़रात, इस वक्त जो मौजू आपके सामने है वो है मुस्लिम माशरे में हमारी तरजीहात। जैसा कि आपने मुलाहिज़ा फरमाया कि इसमें हमें देखना है कि मुस्लिम माशरा क्या है, क्या मुराद है हमारी इससे, और हम कौन हैं, हमारी तरजीहात, हमसे क्या मुराद है और तरजीहात क्या है। वो पूरी दुनिया में मौजूद है, एक आलमी उम्मत है और उस उम्मत की बुनियाद किसी रंग पर या नस्ल पर या ज़बान पर या इलाक़े पर नहीं है, बल्कि अक़ीदे पर है। अक़ीदा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पर है। तो ये उम्मत आफाकी और आलमी उम्मत है, और ये बात भी हमारे सामने है कि बावजूद मुख्तलिफ़ मुल्कों में मौजूद होने के उम्मत का एक हिस्सा दूसरे को मुतासिर करता है। एक मुल्क में मुसलमान जो सोचते हैं, जो करते हैं, दूसरे मुल्क के मुसलमान उससे असर लेते हैं। तो जब हम मुस्लिम माशरे पर गुफ्तगू करें तो अमलन क्या तकाज़े होंगे वो तो हमारे मुल्क में ही होंगे, लेकिन बहरहाल तज्ज़िया और गुफ्तगू वो हमें पूरे मुस्लिम माशरे को सामने रखकर ही करनी चाहिए। ये बात भी आपके सामने है कि ये उम्मत इन मानों में भी आफाकी है कि ये वक्त के साथ महदूद नहीं है, बल्कि इंशाअल्लाह ताला ये क़यामत तक बाकी रहेगी। तो ये उम्मत ना तो कोई महदूदियत रखती है मुल्कों की, नस्लों की, रंगों की, ना कोई महदूदियत रखती है मकान के साथ, ज़मान की, ज़माने की, बल्कि हर लिहाज से आफाकी उम्मत है। उम्मत मुस्लिमा के इस तारुफ़ के बाद जो दूसरी बात हमारे सामने आती है वो ये कि हम क्या हैं, हमारी तरजीहात। तो हम से मुराद तहरीक इस्लामी है, और तहरीक इस्लामी भी जैसा कि आप जानते हैं अल्लाह के फजल से दुनिया के बेशतर गोशों में, ममालिक में इस्लामी तहरीक मौजूद है, और वो अपने ख़ास तर्ज़ फ़िक्र से पहचानी जाती है। मुख्तलिफ़ तंजीमें हैं, लेकिन ये पहचानना मुश्किल नहीं है कि उनमें से तहरीक इस्लामी आप किसे कहें। इस्लामी तहरीक क्या है? तो मुख्तसरन इस्लामी तहरीक वो है जो उम्मत को उसके असल मकाम पर फायज करने की कोशिश करे। ये उम्मत के अंदर ही एक कोशिश है, लेकिन उस कोशिश का जो इम्तियाज़ है वो ये है कि उम्मत जब अपने आप को भूल जाए, उस पर ख़ुद फरामोशी तारी हो जाए, तो कुछ लोग उठें जो उसको उसका मकाम याद दिलाएं और उस याद दिलाने के तकाज़े भी पूरे करें। तो ये लोग तहरीक इस्लामी हैं। इन लोगों का जो तारुफ़ है वो ये है कि यदून अलल खैर, वो खैर की तरफ बुलाते हैं, यामुरून बिल मारूफ़, मारूफ़ का हुक्म देते हैं, यनहौन अनिल मुनकर, मुनकर से रोकते हैं। तो ये वो लोग हैं जिनका जिक्र इस मौजू में हमारी के तहत किया गया है। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, तरजीहात का सवाल ज़िंदगी के हर मामले में हमारे सामने आता है। वैसे आप इस लफ्ज़ पर गौर करें तो ये बात भी हमारे सामने आ सकती है कि हम तो गलत और सही में किसे तरजीह दें, बातिल और हक़ में किसे तरजीह दें, दुनिया और आखिरत में किसे तरजीह दें। मगर हमारे ख़्याल में इस मौजू में ये बात मुराद नहीं है, क्योंकि ये तो हमने तय कर लिया है ईमान के तकाज़े के तौर पर कि हक़ और बातिल में से हमें हक़ का इंतखाब करना है, और दुनिया और आखिरत में अगर टकराव हो तो आखिरत को तरजीह देनी है। तो इस मौजू में तरजीहात से ये मुराद नहीं है कि हमें सही और गलत में इम्तियाज़ करना है, बल्कि मुराद ये है कि जब खैर के बहुत से काम हमारे सामने हों, मगर हमारा वक्त महदूद हो, तवानाई महदूद हो, वसाइल भी महदूद हों, तो खैर के कामों में से किन कामों को किन दूसरे कामों पर तरजीह दें। तो ये सवाल हमारे सामने है एक अमली तहरीक और अमली तंजीम की हैसियत से।
یہ سوال ہمارے پورے لاہ عمل کے بارے میں ہو سکتا ہے، لیکن اس وقت اس موضوع میں اسے محدود کیا گیا ہے مسلم معاشرے کی حد تک۔ تو عملاً جو بات ہمارے سامنے آتی ہے وہ یہ ہے کہ جب مختلف کام ہمیں اپنی طرف کھینچے ہیں اور مختلف کاموں کے تقاضے ہمیں اپنی طرف بلائیں ہیں اور ان میں سے کسی کی اہمیت سے انکار ممکن نہ ہو، لیکن بہرحال ہمیں طے کرنا ہو کہ کس کو پہلے کریں، کس کو زیادہ اہمیت دیں، کس پر زیادہ توجہ کریں، تو یہ ترجیحات کیسے طے ہوں۔ محترم خواتین حضرات، اس سوال کے دو جوابات ہیں۔ ایک جواب تو دائمی یا پرماننٹ قسم کا ہے کہ بعض ترجیحات وہ ہیں جو کہ دائمی ہیں اور جن کا تعارف وہ ہے جو ابھی آپ کے سامنے کرایا گیا، یعنی تحریک اسلامی کا جہاں تک تعلق ہے اس کا دائمی کام یہ ہے، چاہے جیسے بھی حالات ہوں، کہ وہ امت مسلمہ کو اس کی اصل حیثیت یاد دلاتی رہے، اس کو معروف کی تلقین کرے، اس کو منکر سے روکے، اس کو خیر کے کاموں کی طرف بلائے، اور یہ وہ بات ہے، وہ کام ہے جس کو کسی حال میں نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ اس دائمی کام کے بھی بعض تقاضے وہ ہیں جن کا تعلق حالات سے ہے، یہ بات آپ کے سامنے آئے گی، لیکن بہرحال اپنی نوعیت کے لحاظ سے، اصول کے لحاظ سے یہ کام ایک دائمی کام ہے، ہر قسم کے حالات میں کرنا ہے۔ لیکن بعض ترجیحات وہ ہوتی ہیں جن کا تعلق حالات سے ہوتا ہے، جب آپ کو دیکھنا ہوتا ہے کہ امت مسلمہ کس حال میں ہے، کن مشکلات سے، کن مسائل سے دوچار ہے، تو پھر بعض تقاضے ایسے ہوتے ہیں جو اس وقت ہمارے سامنے آتے ہیں، اور ایک زندہ ملت کی حیثیت سے اور اسی طرح ایک زندہ تحریک کی حیثیت سے جب وہ تقاضے سامنے آئیں تو آپ کو ان کو ترجیح دینی ہوگی جب تک کہ وہ مسئلہ باقی رہے۔ مثال کے طور پر ہم سب جانتے ہیں کہ ہم اپنے پالیسی پروگرام کے تحت بہت سارے کام انجام دیتے ہیں، لیکن خدا نخواستہ اگر کوئی عرضی و سماوی آفت آ جائے تو ہمارے سامنے سب سے اہم کام اس وقت یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ مصیبت زدہ ہیں ان کی مدد کریں، اور باقی کاموں کو وقتی طور پر مؤخر کرتے ہیں۔ ملت کے تحفظ کا مسئلہ دائمی ہے، لیکن اگر کوئی وقتی مسئلہ ابھر کر سامنے آ جائے تو پھر اس مسئلے کو ہم اہمیت دیتے ہیں، اس پر زیادہ توجہ دیتے ہیں۔ تو جہاں تک تعلق وقتی ترجیحات کا ہے وہ حالات کے لحاظ سے متعین ہوتی ہیں۔ اب چند باتیں آپ کے سامنے عرض کرنی ہیں ان دونوں طرح کی ترجیحات کے بارے میں، کہ ان دونوں ترجیحات کے تقاضے ہم کس طرح پورے کریں۔ محترم خواتین حضرات، امر بالمعروف و نہی عن المنکر یہ ایک اصولی اصطلاح ہے، ایک اصولی کام ہے، لیکن جب آپ اس کے تقاضے سوچنے بیٹھیں گے تو وہ تقاضے بھی حالات کے لحاظ سے متعین ہوں گے۔ معروفات بہت سارے ہیں، منکرات بھی بہت سارے ہیں، لیکن امت مسلمہ جب کسی نئی برائی کی زد میں آ رہی ہو تو اس سے روکنا، اس سے بچانا، یہ کام زیادہ ترجیح رکھتا ہے۔ اسی طرح جب لوگ معروفات پر عمل کر رہے ہوں اور کسی معروف کو بھول جائیں تو اس کو یاد دلانا یہ زیادہ اہمیت رکھتا ہے۔ لیکن اس سے بھی زیادہ جو چیز ضروری ہے اور جو حالات سے متعین ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ امت مسلمہ کو راستے بتائے جائیں کہ وہ کیسے معروف پر عمل کرے اور کیسے منکرات سے چھٹکارا پائے۔ تو یہ کام اجتہاد بھی چاہتا ہے اور یہ کام عملی کوشش بھی چاہتا ہے۔ مثال کے طور پر ہم سب کہتے ہیں کہ بھئی سود حرام ہے، سود سے بچنا ہے، لیکن کیسے بچیں؟ تو اس کے لیے بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے، امت مسلمہ کر بھی رہی ہے اس کو، لیکن اس کام کے تقاضے بہت وسیع ہیں، جو نئی راہیں بھی چاہتے ہیں غور و فکر کی، اور نئی راہیں چاہتے ہیں عمل کی۔ ہمارے ہاں جو سوچنے کا انداز ہے امت مسلمہ میں وہ یہ ہے کہ لوگ علماء کرام سے اور مفتی حضرات سے جائز ناجائز پوچھتے ہیں، فلاں کام جائز ہے یا ناجائز ہے۔ یہ پوچھنا بہت ضروری ہے، بہت اچھی بات ہے، اسلامی شعور کی علامت ہے، لیکن یہ کافی نہیں ہے، اس لیے کہ اس سوال میں جو بات پوشیدہ ہے وہ یہ ہے کہ کاموں کو کرنے کے جو طریقے دنیا میں موجود ہیں ان میں سے کیا جائز ہے اور کیا ناجائز ہے۔ لیکن اصل سوال جو امت کے سامنے ہوتا ہے عام طور پر وہ یہ نہیں ہوتا، بلکہ یہ ہوتا ہے کہ جو طریقے موجود ہیں دنیا میں اس کے علاوہ کیا اور ہو سکتا ہے۔ تو گویا اسلام جو مطالبہ کرتا ہے وہ تو نئے طریقے تخلیق کرنے کی کرتا ہے۔ آپ اگر مولانا مودودی کے جوابات کو ملاحظہ فرمائیں رسائل و مسائل میں، تو مولانا مودودی نے بہت سے سوالات کے جواب میں یہ انداز اختیار کیا ہے
کہ उन्होंने साइल ने पूछा तो उसी तरह सवाल है जायज़ नाजायज़ का, लेकिन मौलाना ने कुछ नए रास्ते बताए हैं कि आप ये कर सकते हैं। तो ये जो क्रिएटिव इंटरवेंशन है, जो हमारी तख्लीकी सलाहियत को इस्तेमाल में लाते हुए हालात को बदलने के लिए नए मुतबादिल तलाश करना, नए रास्ते तलाश करना, ये काम मारूफात पर अमल और मुनकरात से बचने को मुमकिन बनाता है। तो जहाँ तक हमारी दायमी तरजीह का मामला है, वो हमसे बहुत कुछ तकाजा करती है कि हम नई राहें इस सिलसिले में तलाश करें। नई राहें तलाश करने के आदाब क्या हैं, वो आप उनसे वाकिफ़ हैं कि ये काम किताब और सुन्नत के दायरे में होगा, हुदूदुल्लाह के दायरे में होगा, लेकिन ये काम बहरहाल नागुज़ी है। जो लोग तज़किया करते हैं वो ये कहते हैं कि उम्मत की जो सबसे बड़ी कमज़ोरी है वो ईमान की कमज़ोरी है। ये बात सही है, लेकिन ये बात नाकाफ़ी है, इसलिए कि उम्मत में जिन लोगों के ईमान के बारे में हमें अंदाज़ा होता है कि वो कमज़ोर नहीं है, उनकी ज़िंदगी भी इस्लाम के असरात से खाली नज़र आती है। तो महज ईमान की कमज़ोरी सबब नहीं है, बल्कि ये भी है कि राहें हमारे सामने नहीं हैं। ईमान तो मौजूद है, ज़िंदा भी है, उसके अंदर ताज़गी भी है, लेकिन ईमान के तकाज़े इन हालात में पूरे कैसे करें, ये सवाल ऐसा होता है जिसका जवाब बसा औक़ात हम नहीं दे पाते। मौलाना मौदूदी के लिटरेचर में, जमात इस्लामी के लिटरेचर में, दूसरी इस्लामी तहरीकों के लिटरेचर में इस बात की कोशिश की गई है कि इन हालात में उम्मत अपना दायमी काम कैसे अंजाम दे और तहरीक इस्लामी अपना दायमी काम कैसे अंजाम दे, इसकी राहें बताई जाएँ, सुझाई जाएँ। लेकिन बहरहाल ये काम ऐसा है जो हर वक्त तकाज़ा करता है कुछ नए गौर व फिक्र का और नई राहें निकालने का। रफ़ा किराम, वक्ती और हालात के लिहाज से भी उम्मत के सामने बाज़ तरजीहात आती हैं और इसी के लिहाज से फिर तहरीक इस्लामी के सामने तरजीहात आती हैं। हालात लोकल भी हो सकते हैं, मकामी किसी इलाके के भी हो सकते हैं, किसी मुल्क के भी हो सकते हैं, लेकिन पूरी दुनिया के भी हो सकते हैं। जैसा कि अर्ज़ किया गया कि ये पूरा माशरा एक माशरा है, आलमी माशरा है। तो अगर हम ये सवाल पूछें कि इस उम्मत की पूरी दुनिया की सतह पर इसका मसला क्या है, क्या मुश्किल है इसके सामने, तो उसका जवाब गालिबन ये होगा, इस पर शायद इख्तलाफ नहीं होगा, कि इस उम्मत की मुश्किल या मसला ये है कि करोड़ों की आबादी में होने के बावजूद ये एक अजनबी दुनिया में रहती है। अजनबी दुनिया कैसे है? अजनबी दुनिया इस तरह है कि हमारा ईमान तो है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पर, हम एक अल्लाह को माबूद मानते हैं, उसके साथ किसी को शरीक नहीं करते इबादत में। लेकिन जब हम दुनिया में बाहर निकलते हैं तो हमारी तालीम गाहों में, हमारे सियासत के ऐवानों में, हमारे समाज के इदारों में जो लोग इन कामों की क़यादत कर रहे हैं वो चाहे खुदा को मानते हों लेकिन खुदा की हिदायत को नहीं मानते। और इस दुनिया में, ये दुनिया कहीं दूर नहीं है, कहीं अलग नहीं है, बल्कि यहीं मौजूद है। जैसे ही हम घर से बाहर, मस्जिद से बाहर निकलते हैं, ये दुनिया इससे हमारा वास्ता पड़ता है और इस दुनिया में हमें रहना भी है, इसमें काम भी करना है, मगर ये हमारे लिए अजनबी दुनिया है। इसका अकीदा दूसरा है और वो खुदा के इनकार का है। इसकी रवायात दूसरी हैं, इसके काम करने के अंदाज दूसरे हैं, इसकी इस्तिलाहात कुछ और हैं, इसके नारे कुछ और हैं। दर्द तो इंसानियत का वो भी महसूस करते हैं और हम भी, मगर जब दर्द को बयान करते हैं तो बयान अलग अलग होता है। हमारे नज़दीक बाज़ मसाइल अहमियत रखते हैं, उनके नज़दीक दूसरे मसाइल अहमियत रखते हैं। बाज़ मामलात में हम शिरकत भी करते हैं, ताउन भी करते हैं, मगर वो शिरकत और ताउन भी अपने अपने नुक्ते नज़र के तहत होता है। तो ये दुनिया इस लिहाज से हमारे लिए अजनबी दुनिया है कि जिन लोगों के कब्ज़े में समाजी इदारे हैं, जिनके कब्ज़े में तालीम गाहें हैं, जिनके पास इक़्तिदार है, जिनके पास ज़राए इबलाग है, उनका जो तसव्वुर कायनात है, उनकी जो इक़्तिदार है, उनका जो कल्चर है,
ان حالات میں امت مسلمہ کے سامنے ان حالات کی وجہ سے جو ترجیح آتی ہے، اور اسی لحاظ سے اس تحریک کے سامنے جو امت کی رہنمائی کرنا چاہتی ہے اس کے سامنے ترجیح آتی ہے، وہ یہ ہے کہ اس ماحول کے ساتھ جو ہمارے قریب میں موجود ہے اس کے ساتھ ہم کیا سلوک کریں۔ قطع تعلق کی بات جب بھی کہی گئی تھی وہ بہرحال ایک محدود بات تھی، وہ نظام کے بارے میں تھی، نظام کا جو مطلب بھی آپ متعین کریں، یا وہ بعض اداروں کے بارے میں تھی، لیکن بہرحال وہ سماج کے بارے میں نہیں تھی، وہ پورے ماحول کے بارے میں نہیں تھی، نہ کسی نے کہی تھی نہ کسی نے سوچی تھی۔ تو یہ تو ممکن نہیں ہے کہ اس دنیا سے قطع تعلق کر لیا جائے، اور مسلمانوں کا جو عام رویہ ہے وہ اس دنیا میں بہہ جانے کا ہے، مگر جھجک کے ساتھ، اس لیے کہ ایمان بہرحال روکتا ہے قدم قدم پر، اور ٹھٹکے ہوئے قدموں کے ساتھ، چنانچہ پیچھے رہ جانے کے ساتھ، مسلم بیکورڈنیس جس کا بہت تذکرہ ہے، اس کی بنیادی وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم اس دنیا میں جھجکتے ہوئے چل رہے ہیں، اجنبی دنیا ہے تو پیچھے رہ جانا فطری ہے۔ تو یہ وہ رویہ ہے جو عام امت کا ہے، اس لیے کہ قطع تعلق ممکن نہیں ہے، مگر جو رویہ اسلام کے شایع نشان ہے، اسلامی تحریک کے شایع نشان ہے، امت مسلمہ کے شایع نشان ہے، وہ یہ ہے کہ آپ اس دنیا کو بدلیں۔ جب یہ آپ کے مطابق نہیں ہے تو آپ اس کے مطابق نہ بن جائیں، اس کو اپنے مطابق بنانے کی کوشش کریں۔ یہ وہ بات ہے جو اسلامی تحریک نے رکھی تھی سامنے، مگر اس بات کے کچھ نتائج ہیں، اس کی کچھ قیمت ہے۔ قیمت یہ ہے کہ آپ نے بات کہنا شروع کی اور لوگ نہیں سنتے، اور آپ کو احساس ہوتا ہے کہ ہم کچھ نہیں کر سکے، ہمارا سماج میں نفوذ نہیں ہوا، ہم لوگوں کو ساتھ نہیں لے سکے، یہ ہماری ناکامی ہے، اپنے رویے کو بدلنا چاہیے، کچھ اصولوں میں سمجھوتا کرنا چاہیے، کچھ لچک پیدا کرنی چاہیے، کچھ باتیں ایسی کہنی چاہیے جو لوگوں کو پسند ہوں، جس میں لوگ آ جائیں۔ تو جب ہم یہاں تک پہنچتے ہیں تو اس آغاز پہ سوچنا چاہیے جہاں سے غور شروع ہوتا ہے، یہاں سے شروع ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کو ساتھ نہیں لے سکے۔ رفقائے محترم، یہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو ساتھ لیں، آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ حق بات کہیں، جو حق کو پسند کرتا ہے وہ آپ کے ساتھ آئے، جو اسے پسند نہیں کر سکا وہ آپ کے ساتھ نہ آئے۔ یہ ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے ہم پہ نہیں ڈالی کہ ہم ہر شرط پر لوگوں کو ساتھ لیں، یہ ذمہ داری بھی نہیں ڈالی کہ ہر قیمت پر سماج میں نفوذ کریں، یہ ذمہ داری بھی نہیں ڈالی کہ تمام حدود کو توڑ کر ہر ادارے میں اپنے اثرات بڑھائیں۔ اللہ تعالیٰ نے یہ ذمہ داریاں ہم پہ نہیں ڈالی، اس نے تو ذمہ داری یہ ڈالی ہے کہ ہم حق بات کہیں، اور جب وہ بات قبولیت حاصل کرے تو پھر اس کے لحاظ سے نفوذ ہو۔ ایک فرد مانتا ہے تو وہ بدلے، ایک خاندان مان لیتا ہے تو خاندان بدلے، ایک ادارہ اس سے متاثر ہوتا ہے تو ادارہ بدل جائے، پورے ملک کا نظام اقتدار متاثر ہوتا ہے تو وہ بدل جائے۔ لیکن اپنے اصولوں کی قیمت پر شرکت، اپنے اقدار کی قیمت پر شرکت، اپنی روایات، اپنے طرز فکر کی قیمت پر شرکت، یہ وہ چیز ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے ہم سے مطالبہ نہیں کیا ہے۔ تو یہ ایک رویہ ہے جس کی اسلامی تحریک نے دعوت دی تھی کہ آپ اس دنیا کو بدلیں، پھونک ڈالے یہ زمین و آسمان مستعار، اور خاکستر سے آپ اپنا جہاں پیدا کریں۔ تو اپنا جہاں پیدا کرنے کی دعوت جو ہے وہ اسلامی تحریک نے دی تھی، مگر اللہ کی مشیت سے یہ راستہ کبھی تیز رفتار بھی ہو سکتا ہے، بہت جلدی منزلیں آنا شروع ہو سکتی ہیں، کبھی سست بھی ہو سکتا ہے حضرت مسیح کے حواریوں کی طرح، اور کبھی بڑی دیر لگ سکتی ہے، کبھی آپ کو محسوس ہو سکتا ہے کچھ نہیں ہو رہا، لیکن یہ کچھ ہونا ہے کہ آپ راہ راست پر ثابت قدم رہیں، ثابت قدم ہو جائیں۔ تو یہ جو موجودہ حالات میں امت مسلمہ اپنے آپ کو جس حال میں پاتی ہے ایک اجنبی دنیا میں، تو اس اجنبی دنیا کو بدلنے کا مطالبہ ہے امت مسلمہ سے، اور اسلامی تحریک کو اس سلسلے میں اس کی رہنمائی کرنی ہے۔ یہ دونوں باتیں، یعنی جہاں تک دائمی ترجیحات کا تعلق ہے اور جہاں تک وقتی ترجیحات کا تعلق ہے، دونوں میں اسلامی تحریک کا جو رول، کردار، مقام ہمارے سامنے آتا ہے
وہ یہ ہے کہ وہ امت مسلمہ کی رہنمائی کرے، یعنی اس کو یہ بتائے کہ وہ حالات کے پیش نظر کیا موقف اختیار کرے، کیا پالیسی اختیار کرے، کیا طرز فکر اختیار کرے۔ اور یہ بات طے کرنے کے لیے، متعین کرنے کے لیے بھی آپ کو بہت سے کام کرنے پڑتے ہیں، ادارے بنانے ہوتے ہیں، لوگوں کی تربیت کرنی ہوتی ہے، سوچنا سمجھنا ہوتا ہے، مشورہ کرنا ہوتا ہے۔ یہ کام بھی آسان نہیں ہوتا، بلکہ بہت سارے کام چاہتا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ہمارے سامنے جو چیز آتی ہے، اور وہ حالات کا ایک رخ ہے، وہ یہ ہے کہ امت کی صورتحال ہم سے بہت سے کاموں کا تقاضا کرتی ہے۔ بہت سے تعمیری کام ہیں جن کے کرنے کی ضرورت ہے، تعلیم کے میدان میں، سماج کے میدان میں، لوگوں کے مسائل حل کرنے کے میدان میں بہت سے کام ہیں جو ملت کے تحفظ کے ہیں، اور یہ کام بڑے فوری ہیں، بڑے ارجنٹ ہیں، بڑے سنگین ہیں، اور یہ سب کام بھی ہم سے کوشش کا تقاضا کرتے ہیں۔ رفقائے کرام، آپ جانتے ہیں کہ جماعت اسلامی میں ہندوستان میں اس مسئلے پر گفتگو ہوتی رہی ہے، اور ہمارا موقف یہ رہا ہے کہ ہمیں جو اصل ترجیح دینی چاہیے وہ تو اس کام کو دینی چاہیے کہ ہم امت کو اس کا مقام و منصب یاد دلائیں اور دلاتے رہیں، اور اس کی رہنمائی کریں کہ اسے کیا کرنا چاہیے۔ لیکن جہاں تک تعمیری اور سماجی اور ان کاموں کا تعلق ہے جن کا تعلق ملت کے تحفظ سے ہے، اس میں ہم ملت کی دوسری تنظیموں، دوسرے اداروں، دوسرے افراد ان کو متوجہ کریں، متحرک کریں اور خود بھی شریک ہوں، مگر یہ کام گویا ہمارے توانائی اور ہمارے وسائل میں اس کا نمبر دوسرا ہو۔ یہ ہمارا موقف یا ہمارا طرز فکر رہا ہے، جس پر اس وقت ہمیں اطمینان نہیں ہے۔ لیکن میری گزارش یہ ہے کہ ہمارا جو موقف رہا ہے وہی صحیح ہے، اور ہمارا اس پہ عدم اطمینان صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ یہ بات کہ یہ سارا کام، اس پورے سارے کام کو آپ اقامت دین کہہ سکتے ہیں، اقامت دین کے یہ سارے پہلو ہیں۔ امت کو اس کے اصل مقام پر لانا بھی اقامت دین ہی کا حصہ ہے، اور امت کے اندر تعمیری کام کرنا یہ بھی اقامت دین ہی کا جز ہے۔ لیکن جب ہمیں یہ خیال ہوتا ہے کہ اقامت دین کے یہ سارے اجزاء ایسے ہیں جن پر جماعت اسلامی کو اپنی تنہا طاقت سے کام کرنا ہے، تو پھر ہم دشواری میں مبتلا ہوتے ہیں۔ لیکن جب یہ حقیقت ہمارے سامنے ہوتی ہے کہ یہ کام پوری امت کو انجام دینا ہے، اور جماعت اسلامی، تحریک اسلامی کا کام یہ ہے کہ وہ امت کو متحرک کرے، آمادہ کرے، متوجہ کرے، اس کو راہیں بتائے اور خود بھی انجام دے ان کاموں کو، تو پھر یہ مشکل آسان ہو جاتی ہے۔ تو ہمارا اب تک کا موقف یہی رہا ہے کہ ہم اس کام کو، تحریک اسلامی، جماعت اسلامی کی تنظیمی حیثیت کی حد تک اس کام کو ترجیح دیں جو امت کو اس کا اصل مقام و منصب یاد دلانے کا کام، اور امت کی اصولی رہنمائی کا کام، اور جو باقی کام ہیں ان کو ہم امت کے تعاون سے کرنے کی کوشش کریں۔ جب تک آپ اپنے وسائل کا، اپنی اوقات کا، اپنی توانائی کا حقیقت پسندانہ جائزہ لیں، غالباً آپ اسی نتیجے پر پہنچیں گے کہ ترجیحات کی یہ ترتیب صحیح ہے، اور اس ترتیب میں تحریک اسلامی کا کام رہنما اور قائد کا ہوتا ہے، اور اس رہنما اور قائد کو پوری امت کو متحرک، موبلائز، آمادہ، متوجہ، موٹیویٹ کرنا ہوتا ہے۔ رفقائے کرام، یہ جو بات ہمارے سامنے ہے اس کا تعلق امت میں لیڈرشپ یا قیادت کے فروغ سے بھی ہے، جس کا تذکرہ ابھی محترم ڈاکٹر حسن رضا صاحب نے کیا تھا اور مولانا مودودی کے حوالے سے کیا تھا۔ مولانا مودودی کے لاہ عمل کے علاوہ سیاسی کشمکش کی تحریروں میں بھی یہ بات موجود ہے، اور مولانا نے خود مسلمانوں میں صحیح قیادت کے فروغ کی کیا سبیل ہو سکتی ہے اس سلسلے میں گفتگو کی ہے۔ مولانا مودودی کا تجزیہ یہ ہے، اس سے اتفاق ضروری نہیں ہے، لیکن بہرحال تجزیہ یہ ہے کہ اس وقت امت میں جن لوگوں کے اندر قیادت کی صلاحیت ہے وہ علماء کرام نہیں ہیں، بلکہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے مغربی تعلیم حاصل کی ہے۔ البتہ ان کو اپنی اخلاقی کمزوریوں پر قابو پانا چاہیے، وہی بات بہت صفائی کے ساتھ مولانا مودودی نے کہی ہے۔ اس کے بعد وہ امت کی کچھ خدمت کر سکتے ہیں، اور وہ گویا امت میں جس قیادت کی ضرورت ہے
उस काम को कर सकते हैं। तो जो कुछ अर्ज़ किया जा रहा था कि तहरीक इस्लामी को क़यादत और रहनुमाई का काम करते हुए पूरी उम्मत को मोबिलाइज, मुतहर्रिक, आमादा, मुतवज्जे करना है, तो उस मुतवज्जे करने के काम का बड़ा ही अहम हिस्सा ये है कि उसमें एक संजीदा, ईमानदार, दयानतदार, फ़ाल लीडरशिप और क़यादत वजूद में आए, हर सतह पर वजूद में आए, और वो क़यादत उम्मत के अंदर तामीरी काम अंजाम दे। ये तवक्को मौलाना मौदूदी ने तालीम याफ्ता तबके से की है। बहरहाल ये तो बात उसकी यानी गोया जुज़वी पहलू है कि उलमाए किराम भी उसमें शरीक हों, और हम मौलाना के तज़किये से इख्तलाफ करते हुए ये भी कह सकते हैं कि उलमाए किराम को उसमें कायदाना मनसब अख्तियार करना चाहिए, कायदाना रोल अंजाम देना चाहिए। लेकिन जो बुनियादी बात है वो ये है कि ऐसी क़यादत मौजूद हो और वो अपनी कमज़ोरियों पर भी काबू पाए, और वो एक ऐसा लाहे अमल और मंसूबा बनाए जो उम्मत के अंदर तामीरी काम कर सकता हो। जब हम ये बात सोचते हैं तो उन सब कामों पर भी हम नज़र डाल सकते हैं जो इस वक्त उम्मत के अंदर अंजाम पा रहे हैं, और ये शऊर पैदा हुआ है हिंदुस्तान में मुसलमानों के अंदर, और पिछले 20-25 साल में तामीरी काम काफ़ी शुरू हुए हैं, जिसमें खुद हमारा भी कुछ हिस्सा है। तामीरी कामों के साथ जो दो मसाइल या दो मुश्किलात पैदा होती हैं उनका ज़िक्र ज़रूरी है, और अगर उन मुश्किलात पर हम काबू न पाएँ तो फिर वो तामीरी काम हमारे लिए मुफीद होने के बजाय मुज़िर हो जाते हैं। एक मुश्किल तो ये पैदा होती है कि उन कामों का ताल्लुक़ उम्मत मुस्लिमा के मकाम व मनसब और मिशन से नहीं होता, तो गोया वो काम अलग होते हैं और ये तामीरी काम अलग होता है। तो जब हम खिदमत खल्क़ का काम करते हैं, जब हम तालीम के लिए काम करते हैं, तो हम इस्लामी दावत, इस्लामी अक़दार, इस्लामी तर्ज़ फ़िक्र, इन सब चीज़ों का अव्वलियत नहीं दे पाते, बल्कि उन तरीक़ों से काम करते हैं जो दुनिया में राइज है। एक तो इसलिए कि वो तरीक़े नज़र आते हैं, आसान है करना, सोचना नहीं पड़ता। दूसरे इसलिए कि इसमें लोगों का ताउन आसानी से मिल जाता है। मगर रफ़क़ाए मोहतरम, ये बहुत ही हकीकी मसला है। अगर आप समाजी और तामीरी और तालीमी काम उसी तरीक़े से अंजाम दें जैसे दुनिया में लोग अंजाम दे रहे हैं, जिसमें हुदूद शिकनी भी है, जिसमें इस्लामी तालीमात की खिलाफ वर्जी भी है, तो ये अपनी मंजिल के उल्टी मंजिल में चलना है। और इस काम के साथ साथ दावत इस्लामी, रक़ामत दीन की गुफ्तगू भी करते रहना, ये तज़ाद फ़िक्री है। तो इस पर हमें काबू पाना चाहिए। तो एक मुश्किल तो ये पैदा होती है। दूसरी मुश्किल ये पैदा होती है कि हम जब तामीरी काम करते हैं तो बहुत जल्दी हमें यह अंदाज़ा हो जाता है कि इस काम को किसी बड़े पैमाने पर करने के लिए और तेज़ रफ्तार करने के लिए निज़ाम वक्त के साथ, और जो लोग निज़ाम वक्त को चला रहे हैं उनके साथ समझौता ज़रूरी है, कदम कदम पर ज़रूरत पड़ती है। और अगर आपके तेवर वो हों जो आपके लिटरेचर में हैं, और अगर आप दुनिया को बदलने की बातें करते हों, तो फिर ऐसे लोगों के साथ ताउन करना लोगों के लिए मुश्किल होता है। तो हमारा तामीरी काम ज़रा कम, महदूद और सुस्त रफ्तार हो जाता है। उम्मत जो कुछ कर रही है, जाहिर है आप मशवरा दे सकते हैं, आप रहनुमाई कर सकते हैं, मुमकिन है बड़े पैमाने पर करें, लेकिन आप जो कुछ खुद कर रहे हैं तहरीक इस्लामी के ज़रिए से, तो महज इसलिए कि लोगों का ताउन मिल जाए, आप अपने उसूली मौक़िफ़ में जो इस दुनिया के सिलसिले में है, जो मौजूद है, उसमें तरमीम नहीं कर सकते। तो उसूलन तो ज़ाहिर है तामीर और इनकलाब में कोई टकराव नहीं है, लेकिन अमलन ये मसला है कि तामीर का तेज़ रफ्तार काम इनकलाबी तेवरों में तब्दीली चाहता है, और अगर ये कीमत हमने दे दी तो फिर गोया अपनी राह खुद ख़त्म कर दी। तो इस कीमत को दिए बगैर जो तामीरी खिदमत हम अंजाम दे सकते हो वो हमें अंजाम देनी चाहिए। तो इस दुनिया को बदलना है, मगर अपनी शराइत को बदलना है, खुद नहीं बदल जाना है कि खुद हम बदल जाएं और दुनिया भी कुछ बदल जाए, बल्कि इस दुनिया को बदलना है, अपनी शराइत को बदलना है, इसकी कीमत नहीं अदा करनी है। हमारे एक मोहतरम दानिश्वर ने ये जुमला लिखा था अपने मज़मून में कि हमें कीमत अदा करनी चाहिए, इस निज़ाम की जो आज़ादियाँ हैं उनसे हम फ़ायदा उठा रहे हैं, उसकी कीमत भी अदा करनी चाहिए। रफ़क़ाए मोहतरम, हमें कीमत अदा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। दुनिया में हम जिस चीज़ से भी फ़ायदा उठा रहे हैं वो किसी निज़ाम की इनायत नहीं है, वो अल्लाह ताला की बख्शी हुई आज़ादियाँ हैं जो हर इंसान को हासिल हैं। जिस निज़ाम ने जितनी दे रखी है वो उसकी इनायत नहीं है, जिसने छीन रखी है वो उसका जुल्म है।
تو ہمیں اگر شکر ادا کرنا ہے تو اللہ کا کرنا ہے، تو کوئی قیمت ادا کرنے کی ضرورت نہیں، بلکہ آپ اصولوں پر قائم رہیں اور اس دنیا کو بدلنے کا عزم رکھیں۔ تو تحریک اسلامی کی جو اصل ترجیح ہے وہ یہ ہے کہ وہ امت مسلمہ کو اس کی اصل حیثیت یاد دلائے، اور اگر ہم اس کام کو کرنے میں کامیاب ہو جائیں تو پھر یقیناً امت ہماری رہنمائی سے فائدہ بھی حاصل کرے گی، اور تاریخ کے اس مرحلے میں جب کہ وہ ایک اجنبی دنیا کے تسلط میں ہے، آزادی کی طرف اس کے قدم بڑھ بھی سکیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔